आदाब दोस्तों, मैं सुहेल फारूक हूं और आप मुझे YouTube पे देख रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बटन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोस जो हैं उसके बारे में आपको बर वक्त इत्तला मिल सके। एंडी ग्रोव जो कि प्रेसिडेंट थे इंटेल के, उनकी एक बुक है बड़ी मशहूर, जो बुक तो नहीं, क्या बुक भी कह सकते हैं, एक्चुअली दे आर हिज मेमोइर्स, और उसमें वो बुक का नाम है ओनली द पैरानॉइड सर्वाइव। ओनली द पैरानॉइड सर्वाइव। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग बुक, पढ़नी चाहिए सबको। इस बुक में वो अपने 1985 के एक डायलामा के बारे में जिक्र करते हैं कि 1985 was the year when they were at crossroads and they had to make a decision about their memory business. आप में से बहुत से लोगों को याद होगा कि इंटेल ओरिजिनली वाज अ कंपनी जो कि मेमोरी चिप्स बनाती थी और उसके अंदर वो डोमिनेट करते थे। अर्ली 70s से लेके और मिड 80s तक उन लोगों ने बड़ा रूल किया इसके ऊपर। फिर एक वक्त आ गया कि उन्हें इस चीज के ऊपर डिसीजन करना पड़ गया कि हमें क्या मेमोरी बिजनेस करना है या नहीं करना, और उसकी जो मेजर रीजन थी उसमें यही मेजर फैक्टर था कि और बहुत से कंपेटिटर्स आ गए थे और खासतौर पर जापानीज इस बिजनेस में आ गए थे, और जापानीज के आने की वजह से एक तो मैस लेवल पे जापानीज ने मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी। जो लोग जापान से वापस आए थे वो लोगों ने जब रिपोर्ट दी आके एंडी ग्रोव को, तो उस रिपोर्ट्स में एंडी ग्रोव लिखता है कि बड़ी स्केरी रिपोर्ट्स थी, और खासतौर पर इस तरह की रिपोर्ट्स थी कि जापानीज जो है वो इस तरह की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज बना रहे हैं कि एक फ्लोर पे जो है वो 16 के की बन रही हैं मेमोरी चिप्स, और दूसरे पे जो है वो 64 के की बन रही हैं, और फिर 256 के की बन रही हैं, और वो मैसिव प्रोडक्शन कर रहे हैं, और फिर क्वालिटी वाइज भी वो चैलेंज कर रहे हैं इंटेल को। और इंटेल का जो मेजर बिजनेस था उस वक्त में, वो सारे का सारा बिजनेस जो था वो उस वक्त मेमोरी चिप्स के अंदर जो था वो फंसा हुआ था। और 1981 में इंटेल ने को एक बड़ी ब्रेक ये भी मिल गया इसी दौरान में कि 1981 में उन्होंने माइक्रो प्रोसेसर बना लिया, और माइक्रो प्रोसेसर बनाने के फौरन बाद ही उनको 1981 में ही उनको ये भी एक कामयाबी मिल गई कि आईबीएम ने माइक्रो प्रोसेसर उनसे ले लिया एज ए ब्रेन फॉर देयर अपकमिंग पीसीस। तो वो कंपनी जो थी उसके अंदर अब दो मेजर ब्रांड्स जो हैं वो साथ साथ दो मेजर आइटम्स या दो मेजर प्रोडक्ट्स जो हैं वो उनकी जो लाइंस थी वो उस वक्त मेजर रेवेन्यू क्रिएट करना शुरू हो गई। मेमोरी बिजनेस तो उनका जो था वो तो 80% से ज्यादा बिजनेस जनरेट कर रहा था, और माइक्रो प्रोसेसर नया बिजनेस था जिसकी तरफ के लोग जाना चाह रहे थे, और फिर आईबीएम के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट जब साइन हो गया तो वो बिजनेस आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होना शुरू हो गया। लेकिन जो थ्रेट था इंटेल को, वो थ्रेट यही था कि मेमोरी बिजनेस के अंदर जो लोग आ रहे हैं और जापानीज जैसे आ रहे हैं वो आहिस्ता आहिस्ता उनका बिजनेस खा रहे हैं। और 1978 से कॉन्वर्ट जो था वो आप ये देख लें कि जापान की मार्केट जो थी, मार्केट शेयर जो था वो 30% से डबल हो के 60% तक आ गया था। और ग्रोव खुद भी लिखता है अपनी किताब में कि हमने पहले तो यही सोचा कि हम डिनायल फेज में चले जाते हैं या इसको इस तरह से टैकल करते हैं कि जापानीज क्वालिटी अच्छी नहीं है, लेकिन जब उन्होंने डबल चेक किया तो उन्होंने ये भी देखा कि क्वालिटी भी वैसी ही है जैसी कि इंटेल की है, और प्राइस भी रिलेटिवली बेहतर है उनकी, और जो वो मिकदार जिसमें वो बना रहे हैं, जिस तादाद से उनकी पीछे से सप्लाई आ रही है, उसके लिए इंटेल को जो है इंटेल उनको मीट अप नहीं कर पा रहा। तो स्लोली ग्रेजुअली इंटेल ने माइक्रो चिप मेमोरी चिप का बिजनेस जो है वो लूज करना शुरू कर दिया, और ऑन द अदर साइड उनका माइक्रो प्रोसेसर का बिजनेस जो है वो बेहतर होना शुरू हो गया। लेकिन जैसे हम आमतौर पर अपनी लाइफ में भी यही देखते हैं कि कंपनीज जब इस तरह का काम कर रही होती हैं तो कंपनीज ये सोच रही होती हैं कि हमें अपना जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको छोड़ते हुए बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही होती है। तो इस वक्त इंटेल भी 1985 के अंदर, 84 के अंदर 1 साल 2 साल वो लोग इस चीज के ऊपर रोज मीटिंग्स कर रहे हैं, रोज बहस कर रहे हैं, रोज आर्गुमेंट हो रही है
کہ کیا کرنا چاہیے. ایک گروپ جو تھا وہ لوگوں کا یہ کہتا تھا کہ ہم جاپان کو لیپ فراگ کرتے ہیں, دوسرا گروپ کہنے لگا ہم بڑی فیکٹریز بنا لیتے ہیں, تیسرا گروپ کہنے لگا کہ ہم ڈبل ڈاؤن کرتے ہیں اپنی ایفرٹ کو اور ہم جو ہے وہ اپنے اسپیشلٹی جو کسٹمرز ہیں ان کو انٹرٹین کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود کوئی ڈیسیجن نہیں ہو پا رہا تھا. اور جیسے میں نے کہا کہ 1978 سے 1988 کے بیچ میں 10 سال کے اندر جاپان 60% مارکیٹ شیئر جو تھا وہ کھینچ کے لے گیا انٹیل سے, اور انٹیل والے جو تھے وہ سخت پریشان تھے. مائکرو پروسیسرز کا بزنس اوپر جا رہا تھا جو کہ نیکسٹ تھنگ تھی, لیکن میموری بزنس نیچے جا رہا تھا, اور میجر بزنس جو اوریجنل ریونیو ان کا جنریٹ کرنے والا آئٹم تھا وہ میموری بزنس تھا, اور اس کو لوز کرتے ہوئے انٹیل والوں کو بہت تکلیف ہو رہی تھی. اور ان سے یہ ڈیسائیڈ نہیں ہو پا رہا تھا کہ اب ہم نے کرنا کیا ہے. گروو خود اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ 1984 was a grim and a frustrating year for Intel, اور 1985 میں ہی گروو لکھتا ہے اپنی اس کتاب میں کہ سچویشن ایسی تھی کہ ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اور میں انٹیل کے جو اس وقت کے چیئرمین اور سی ای او تھے گارڈن مور, اس کے ساتھ اس کے آفس میں بیٹھا ہوا تھا, اور ہم لوگ بیٹھے یہ سوچ رہے تھے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو اینڈی کہتا ہے کہ میں نے مور سے کوشچن کیا کہ یار یہ ذرا مجھے بتاؤ کہ if we got kicked out and board brought in a new CEO, what would he do? یعنی کہ اگر ہم لوگوں کو نکال دیا جاتا ہے اور بورڈ جو ہے وہ نیا سی او لے کے آتا ہے, اندر کمپنی میں سی ای او لے کے آتا ہے, تو وہ آگے کیا کرے گا؟ تو کہتا ہے گروو نے مور نے بغیر سوچے سمجھے جو جواب دیا, اس نے ایک دم سے جواب دے دیا کہ وہ میموری بزنس بند کر دے گا آ کے. تو کہنے لگا کہ پھر میں نے مور کو کہا کہ یار کیا پھر ایسا نہ کریں کہ ہم بھی اس کمرے سے اٹھ کے باہر جاتے ہیں اور پھر اندر آتے ہیں اور آ کے میموری بزنس بند کر دیتے ہیں. یعنی کہ جو ہمارے سکسیسرز نے کرنا ہے ہم وہ خود کیوں نہ کر لیں. یعنی ہمارے بعد جو کسی نے آ کے میموری بزنس جو ہے وہ ختم کرنا ہے, تو ہم خود ہی کیوں نہ میموری بزنس بند کر دیں, اور ہم وہ سٹیپ کیوں نہ لے لیں جو کسی نے آ کے ہماری جگہ پہ لینا ہے. اور انہوں نے یہی ڈیسائیڈ کیا پھر کہ انہوں نے میموری بزنس جو ہے اس کو بند کر دیا. اینڈ دیٹ واز اے سائی آف ریلیف even from their suppliers and from their customers. The feedback that they got from their suppliers and customers was amazing. They said کہ thank God کہ آپ لوگ اس بزنس میں سے باہر آ گئے اور اپنے مائکرو پروسیسر کے بزنس کے اوپر اب آپ نے جو ہے وہ فوکس کرنا شروع کیا. اور پھر دنیا جانتی ہے کہ مائکرو پروسیسر کے بزنس نے انٹیل کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. سو ایسے موقعوں پہ جب what would our successors do? This is the question. میں نے یہ اتنی کہانی یا تمہید جو باندھی ہے, یہ ویسے تو یہ والی اگزامپل جو ہے, یہ اگزامپل میں ڈیسیژن میکنگ کا ایک کورس کروا رہا ہوں, اور اس میں ڈیسیژن میکنگ کے اس کورس میں یہ اگزامپل ہم نے کوٹ کی تھی, یوز کی تھی. اور مجھے ابھی جو یوٹیوب پہ بھی ڈیسیژن میکنگ کے پروگرامز کرنے تھے, اس میں یہ ایگزامپل دوبارہ سے آئے گی اینڈی گروو کی, اور اس کتاب کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. لیکن یہ ایگزامپل آج مجھے دینے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی ہے؟ اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہوئی ہے کہ یہ جو مومنٹ آف کلیئرٹی ہے فرام دا پرسپیکٹو آف این آؤٹ سائڈر, یہ اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے وہ مجھے آج میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, اینڈ فرام دیٹ پروگرام I gathered that the future of our country is very bleak. And there is a tug of war going on between the politician and between dollar and rupee. تو ایک طرف تو جناب نون لیگ اور وہ اتحاد جو ہے سارے کا سارا وہ اپنی جو ہے وہ رسا کشی ہو رہی ہے ان کی خان صاحب کے ساتھ, اور دوسری طرف جو ہے ڈالر کی جو اڑان ہے وہ قابو میں نہیں آ رہی, اور روپیہ جو ہے وہ سلپ ہوتا ہوا چلا جا رہا ہے. اور ہمارے جو اس وقت جو ایگزسٹنگ پرائم منسٹر ہیں شہباز سپیڈ, ابھی تک انہوں نے اپنی کوئی سپیڈ نہیں دکھائی, اور ابھی تک ان کے اندر جو ڈیسیژن میکنگ کی جو طاقت تھی, جو ایبلٹی تھی, وہ انہوں نے کی نہیں ہے. اور اب جو میں خبریں بھی پڑھ رہا ہوں اور وی لاگس بھی دیکھ رہے ہیں, بلاگس بھی دیکھ رہے ہیں, چھوٹے موٹے اور پروگرامز بھی دیکھ رہے ہیں, ان سارے پروگرامز میں جو نظر آ رہا ہے کہ جی 48 آورز کے اندر یا 72 گھنٹے کے اندر اندر پاکستان کا مستقبل جو ہے
وہ تبدیل ہونے والا ہے, اسمبلیاں پھر تحلیل ہو جائیں گی, اور پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا, اور وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ کے جو ہے وہ الیکشن کروائے گا. اور اس سارے سیٹ اپ کے اندر جو ہے وہ 2-3 کیچز ہیں جس کو میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. میں اس پولیٹیکل پرسپیکٹو میں نہیں جانا چاہتا, میں تو اس پرسپیکٹو میں یہ ویڈیو بنانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو بھی ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کو ڈیسیژن لینا چاہیے, اور شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ اس وقت ہارڈ ڈیسیژن لینا چاہیے جو کہ وہ لینے سے قاصر ہیں. اور اس کی وجہ وہ کیا بتاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب جو اسٹیبلشمنٹ نے جو رویہ اختیار کیا تھا عمران خان کے ساتھ, اور جو سپورٹ انہوں نے پی ٹی آئی کو آفر کی تھی, اگر وہی سپورٹ وہ ہمیں بھی آفر کرتے ہیں تو پھر تو ہم 1.5 سال تک حکومت کریں گے, اور پھر میں ڈیسیژن لے سکتا ہوں کہ میں گیس کی پرائس جو ہے اس کو بھی فٹ کر دوں, اور پھر ہم وہ جو کنڈیشنز جو آئی ایم ایف ہم پہ سیٹ کرنا چاہتی ہے, ہم ان کنڈیشنز کے اوپر رہتے ہوئے ہم جو ہے وہ فیوچر کے لیے ڈیسیجنز لے لیں. اس کے علاوہ وہ ڈیسیجن لینے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کا جو نیوٹرالٹی کا جو نعرہ ہے وہ اپنی جگہ پہ قائم ہے. ان کو تو یہی نظر آتا ہے کہ جیسے انہوں نے خان صاحب کے ساتھ سپورٹ کیا تھا کہ فوجی قیادت جو تھی انہوں نے سعودیہ کا دورہ کیا, چائنا کا دورہ کیا, قطر کا دورہ کیا, اور پتہ نہیں کہاں کہاں کے دورے کیے, اور پاکستان کو $10 بلین جو ہے وہ ریلیف فنڈ جو ہے وہ لے کے آئے, اور وہی $10 بلین ہی اس وقت ہمارے پاس ریزرو فنڈ ہے اسٹیٹ بینک کے پاس جو پڑا ہوا پاکستان میں, اور وہ پیسے ہیں جو ہم یوز نہیں کر سکتے, وہ ایک طرح کا ریزرو فنڈ ہے, اور وہی وہ فنڈ ہے جس کے اوپر پاکستان کھڑا ہے. یعنی اگر وہ فنڈ نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. اوپر سے فوج کی جو نیوٹرالٹی ہے وہ اپنا ایک رول پلے کر رہی ہے, اور ہم سب کو پتا ہے کہ اگر فوج نے بیچ میں انوالومنٹ شو نہ کی تو یہ حکومت بھی چلنے کی نہیں ہے, اور اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جاتا ہے تو وہ اور بھی زیادہ خطرناک سچویشن ہو جائے گی. سٹلٹیز کیا ہیں؟ سٹلٹیز یہ ہیں کہ پاکستان کا اس وقت جو صورتحال ہے وہ تقریباً ہم جیسا ملک جس کے پاس $10 ارب جو ہیں, یہ $10 بلین وہ ہے جو دوسروں کے دیے ہوئے ہیں, اور ہماری امپورٹ جو ہے وہ $76 بلین کی ہے. اب $76 بلین کی اگر امپورٹ ہے ہماری, تو آپ امیجن کریں کہ ہم کتنی فضول خرچی کر رہے ہیں. What an extravagant affair it is for this country that we don't have enough funds in our coffers. We don't have enough money as a backup, اور ہم $76 بلین کی جو ہے وہ امپورٹ کرتے ہیں پاکستان میں. اب $6 ارب جو پہلا سٹیپ تو لیا ہے جی انہوں نے کہ جی ہم جو ہے وہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ جو امپورٹڈ آئٹمز ہیں ان کو ہم بلاک کریں گے, اور پروجیکشن جو آج میں دیکھ رہا تھا اس پروجیکشن کے مطابق تقریباً $6 ارب کی جو ہے وہ سبٹریکشن ہوگی اگر ہم واقعی 1 سال کے اندر جو ہے وہ ان ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اگر ہم پابندی لگا دیتے ہیں. لیکن پیچھے $70 ارب $70 بلین کی ابھی بھی امپورٹ, اس میں سے $18 بلین تو آپ کی گیس اور آپ کا آئل ہے جس کو منگائے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد باقی کا کدھر جاتا ہے؟ باقی کے میں آپ کا را مٹیریل ہے جو کہ آپ کی انڈسٹری چلانے کے لیے ضروری ہے, اور پھر فوڈ کی شارٹیج کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ کو باہر سے فوڈ بھی منگوانا پڑتا ہے. تو یہ سارا کچھ تو آپ روک نہیں پائیں گے. تو اگر آپ 6 بلین ادھر سے روک لیں گے, کچھ 8-10 بلین ادھر سے روک لیں گے, تو آپ 70 بلین میں سے 76 بلین میں سے کوئی تھوڑا بہت کر آگے کوئی 50 بلین تک تو پیچھے پھر بھی رہ جائے گا. تو سچویشن جو ہے وہ بڑی ہی خطرناک ہے. اور اگر اس سارے فیز کے اندر آپ ایک 10 بلین اور اگر بچانا چاہتے ہیں تو آپ کو اسمگلنگ روکنی پڑے گی, جو کہ پاکستانی گورنمنٹ کر سکتی ہے بڑے اچھے طریقے سے. So what's the confusion here? Confusion number one is that Prime Minister and the government itself, they are unable to make hard decisions. اب ان کی نظریں جو ہیں وہ لگی ہوئی ہیں گورنمنٹ اس کے اوپر, اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے ہماری مدد کر دیں. اور کنفیوژن اس وقت اور زیادہ خطرناک صورتحال کے اندر یہ ہو رہی ہے کہ پاکستان کے اندر جیسے شیخ رشید صاحب نے آ کے 2 دن پہلے بیان دے دیے تھے کہ جی 48 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ پاکستان میں حکومت چینج ہو جائے گی, اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی, ان کی مدت کیا ہے, ان کی تو عدت بھی پوری نہیں ہوگی, جو شیخ رشید صاحب کا سٹائل ہے. اور جو ہے وہ جی انٹرویو ہو گیا ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا, اور اسی دوران میں اب کڑیاں سے کڑیاں ملائیں, what connects the dots, تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہ حفیظ شیخ صاحب کی جو ہے وہ بھی ضمانت ہو گئی ہے. ہاں البتہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ تو اعلان کر دیا ہے, انہوں نے یہ مان لیا کہ جی ہمارے یہاں ہم نے کسی کا انٹرویو نہیں کیا,
اور केयर टेकर सेटअप में अगर आपने जाना है तो आपने अपने एंड पे जाना है, हमने न्यूट्रल ही रहना है इस दफा। तो डिसीजन हैज टू बी मेड टुडे और टुमारो, इट हैज टू बी नाउ। मैंने इतनी बड़ी कहानी एंडी ग्रोव की, आपको इंटेल की कहानी सुनाई है कि इतना बड़ा डिसीजन करना उन लोगों के लिए कितना मुश्किल हो रहा था, लेकिन देन इन द एंड दे हैड अ मोमेंट ऑफ क्लैरिटी एंड दे डिसाइडेड to make a decision. How? By looking it from the perspective of an outsider, somebody who's going to come and replace us. What are they going to do? If they are going to come in, अब एक केयर टेकर सेटअप वाले आएंगे तो वो भी आके यही करेंगे, गैस की प्राइस भी बढ़ाएंगे और बाकी की भी ऐसी चीजें करेंगे जो कि आईएमएफ की रिक्वायरमेंट्स हैं, और फिर आपको आईएमएफ जो है वो ही फंड्स देगी। वरना जितना आप डिले करते जा रहे हैं, ये सारा डिले जो है ये आज का डिले नहीं है, ये जो साहब आज वक्त गवर्नमेंट से निकाल के बाहर खड़े तकरीरें कर रहे हैं, आप उनको देखें, 8 महीने तक वो ये कहते रहे हमने आईएमएफ के पास नहीं जाना। अगर वो उसी वक्त वो डिसाइड कर लेते तो सिचुएशन और होती। फिर उन्होंने आईएमएफ के साथ जो पैकेज साइन किया, अगर किसी को याद हो, ऐसा बुरा पैकेज आज तक किसी ने भी साइन नहीं किया पाकिस्तान की हिस्ट्री में। जिन कंडीशंस के ऊपर, जिन टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर आईएमएफ के साथ पैकेज जो साइन किया गया, जो एग्रीमेंट साइन किया गया, जो खान साहब की हुकूमत ने किया, वो किसी और हुकूमत ने उससे पहले नहीं किया था। So that would mean like delaying is a disaster. You have to make a decision today. वो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में 116 पे डॉलर था, केयर टेकर ने 123 पे इनको पकड़ाया, पीटीआई वालों का, पीटीआई वालों ने 198 पे पकड़ाया, 199 पे पकड़ाया इनको, अभी 200, 188, 190 पे पकड़ाया, फिर 200 पे चला गया आज की तारीख में डॉलर। ठीक है, तो ये रुकने का नहीं है इस तरह से, ना ही ऐसे ये रुकेगा। इसके लिए आपको जो है वो हार्ड लाइन डिसीजंस करने पड़ेंगे, और हार्ड लाइन डिसीजन करने के लिए आपको यू नीड टू हैव स्पाइन। और शहबाज शरीफ साहब की स्पाइन में आपको पता है कि दर्द बहुत रहता था पिछले दिनों में, जब भी उनकी अदालत में पेशी होती थी तो उनको कमर का दर्द शुरू हो जाता था। सो दैट मीन्स ही डजंट हैव अ स्पाइन, बट ही हैज टू हैव अ मोमेंट ऑफ क्लैरिटी। ओके, अ मोमेंट ऑफ क्लैरिटी is required. Why? Because he is the head of the country. He has to make sure that he saves the country instead. इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें पॉलिटिकल एफिलिएशंस और पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग जो है, इट मींस नथिंग। अदरवाइज वी आर ऑन द वर्ज ऑफ बिकमिंग बैंकरप्ट, और हमारा और श्रीलंका का मुकाबला होने में कुछ ज्यादा टाइम नहीं रह गया हुआ। अगर हम इन्हें ये डिसीजंस ना किए, ये हार्ड डिसीजंस, तो चीजें जो हैं वो उस तरह से नहीं होंगी जिस तरह से लोगों को आइडिया ही नहीं है। पाकिस्तान में आम लोगों को, 80% लोगों को तो पता ही नहीं है कि हो क्या रहा है पाकिस्तान के अंदर। ठीक है, तो मैं पॉलिटिकल वीडियो बनाने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूं। मैंने ये वीडियो डिसीजन मेकिंग के ऊपर बनानी थी, मैं डिसीजन मेकिंग का कोर्स स्टार्ट करना था, लेकिन फिर मैंने इस सिचुएशन को देखा, फिर मैंने उस सिचुएशन को देखा, मैंने दोनों को कनेक्ट कर दिया आपस में। तो भाई आप इंटेल के जो प्रेसिडेंट हैं एंडी ग्रोव साहब, उनकी बुक पढ़ लें, वो बुक पढ़ लें, शायद आपको जो है उस बुक से ही कोई फायदा हो जाए। शहबाज शरीफ साहब, ठीक है, आपकी कैबिनेट में बहुत सारे लोग हैं जो इधर अमेरिका में पढ़ते रहे हैं। शायद खान अब्बासी साहब का उस दिन इंटरव्यू था नदीम मलिक के साथ, बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरव्यू था और उन्होंने बड़ी सच्ची सच्ची बातें की, सीधी सीधी बातें की। लेकिन ये बुक मैं शहबाज शरीफ साहब आपको रिकमेंड करता हूँ, ओनली द पैरानॉइड सर्वाइव। ठीक है, एंडी ग्रोव की बुक है, इसको पढ़ लें। पैरानोया तो आप में ऑलरेडी मौजूद है, लेकिन अब आप तकरीर भी नहीं कर रहे, आ भी नहीं रहे। ठीक है, तो डिसीजन तो भैया आपको करना पड़ेगा। आप डिसीजन नहीं करेंगे तो फिर कोई और आके बाहर से डिसीजन करेगा। डिसीजन यही होगा कि आपको प्राइसेस भी बढ़ानी पड़ेंगी, आपको महंगाई भी करनी पड़ेगी, और आपको आईएमएफ के पास उन्हीं कंडीशंस पे जाना पड़ेगा जिन कंडीशंस पे वो आपको लेके जाना चाहते हैं। अगर आप इस इंतजार में हैं कि एस्टेब्लिशमेंट अपना रोल उस तरह से प्ले करे जैसे उन्होंने खान साहब के साथ किया था, तो मुझे नहीं पता कि क्या सूरत हाल है एस्टेब्लिशमेंट की और अंदर खाते में क्या गेम है। लेकिन आपको भैया हार्ड डिसीजन करना पड़ेगा। एक दफा आप अगर हार्ड डिसीजन नहीं कर सकते तो फिर घर जाएंगे आप, और फिर आपकी जगह पे आके कोई दूसरा हार्ड डिसीजन करेगा। यू नीड टू हैव अ मोमेंट ऑफ क्लैरिटी एंड यू नीड टू लर्न हाउ टू थिंक with outsider's perspective. If you learn it, if you execute it, you can save this country and you can save your government. If you are not interested in doing that, or if you have no spine, like you always have spine problem, then I'm sure future is very bleak. खुदारा अच्छा डिसीजन करें और हार्ड डिसीजन करें,
اور جلدی فیصلہ کریں. یہی لیڈرشپ کی پریریکوزٹ ہے, یہی لیڈرز کی کوالٹیز ہوتی ہیں کہ وہ برے وقت میں اچھے اور سخت فیصلے لیتے ہیں. آپ کو بھی ہارڈ ڈیسیژن کرنا ہے. شہباز شریف صاحب اور خان صاحب کی تقریریں, ان کا پروگرام اپنی جگہ پہ چلتا رہے گا, اس کو چلنے دیں. Your job is to save the country right now. We expect you to do it as a leader and as a politician and as a Pakistani. Thank you very much. Good night.